गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस। आज हम 10वीं जमात के उर्दू लेसन नंबर 4 हा हाली पढ़ेंगे, जो कि एक खाका है जिसे मौलवी अब्दुल हक ने लिखा है। तो चलिए आप लोग पेज नंबर 65 निकालिए। स्टार्ट करते हैं। हाली: मुझे अपने ज़माने के नामुर असहाब और अपनी कौम के बड़े शख्सियतों से मिलने का इत्तेफाक हुआ। जो मुसन्निफ़ है जिसने ये खाका लिखा है, मौलवी अब्दुल हक, फरमाते हैं कि मुझे अपने दौर के नामुर मीन्स नाम वाले, असहाब में साहब की जमा होते, जो बड़े बड़े लोग थे, और अपनी कौम के बड़े शख्सों से मिलने का इत्तेफाक हुआ, मीन्स मिलने का मौका मिला। लेकिन मौलाना हाली जैसे पाक सीरत और फ़ज़ाइल का बुज़ुर्ग मुझे अभी तक कोई नहीं मिला। लेकिन उन सब शख्सों में यानी असहाब में से मुझे मौलाना हाली जैसा एक पाक सीरत, पाक करेक्टर वाला, फ़ज़ाइल का मतलब होता है खजलत की जमा यानी आदत की जमा, यानी एक पाक आदत वाला बुज़ुर्ग यानी मुक़द्दस इंसान मुझे आज तक कभी नहीं मिला। नवाब अमादुल मुल्क फरमाते हैं कि सर सैद की जमात में बाहैसियत इंसान के मौलाना हाली का पाया बहुत बुलंद था। इस बात में सर सैद भी उन्हें नहीं पहुँचते थे। यानी सर सैद अहमद ख़ान की जमात में क्लासमेटों में से एक बाहैसियत, बाक़दर यानी बामर्तबा इंसान था जिसका नाम क्या था, मौलाना हाली। उसका पाया, पाया का मतलब होता है मर्तबा, कदर, दर्जा बहुत बुलंद था। इस बात पर यानी उस दर्जे पर सर सैद अहमद ख़ान भी खुद नहीं पहुँचते थे, यानी वो उसकी बराबरी नहीं कर सकते थे। जिन लोगों ने उन्हें देखा है या जो उनसे मिले हैं वो ज़रूर इस कौल की तस्दीक करेंगे, या जिन लोगों ने भी हाली को देखा होगा या उससे मिला होगा वो इस कौल को ज़रूर तस्दीक करेंगे, मीन्स मान लेंगे कि हाँ जी, मौलाना हाली जो उसका रुतबा बहुत बुलंद था। खाकसरी और फिरौदनी खल्की थी। खाकसरी का मतलब होता है गरीबी, फिरौदनी में सादगी, खल्की में जो पैदाइशी हो यानी खुदा ने दिया हुआ है, वो कुदरती थी। इस कदर बड़े होने पर भी छोटे बड़े सबसे झुक कर और खुलूस से मिलते थे, यानी बहुत बड़ा शख्सियत होने के बावजूद भी बड़े छोटे सबसे झुक कर और खुलूस के साथ, इज़्ज़त के साथ, मोहब्बत के साथ मिलते थे। जो कोई उनसे मिलने आता खुश होकर लौट जाता और फिर उम्र भर उनके हुस्न अखलाक का मदाह रखता था। यानी जो भी हाली से मिलने आते थे खुश होकर लौटते थे और अपनी ज़िंदगी भर उसका मदाह करना, मीन्स जो अखलाक थे उसको क्या करते थे, मदाह मीन्स उसकी मदाह का मतलब होता है मदाह पढ़ना, मीन्स तारीफ़ करते रहते थे। उनका मर्तबा बड़ा था मगर उन्होंने कभी अपने आप को बड़ा ना समझा। यानी हाली का मर्तबा बहुत बुलंद था लेकिन अपने आप को उसने कभी बड़ा नहीं समझा। बड़ों का अदब और छोटों पर शफ़क़त तो वो करते ही थे, लेकिन बाज़ औक़ात वो अपने छोटों का भी अदब करते थे। यानी बड़ों की इज़्ज़त और छोटों को शफ़क़त मीन्स मोहब्बत करते ही थे, लेकिन कभी कभार क्या करते थे, वो छोटों का भी अदब मीन्स इज़्ज़त करते थे। तालिब इल्म के ज़माने में एक बार वो जब अलीगढ़ में मुक़ीम थे, मुक़ीम मीन्स क़याम रखते थे, यानी अलीगढ़ में बैठे हुए थे, मैं और मरहूम मौलवी हमीदुद्दीन, मैं मीन्स मौलवी जो राइटर मुसन्निफ़ है वो, इसका नाम क्या था, मौलवी अब्दुल हक और मौलवी हमीदुद्दीन उनसे मिलने गए कहाँ, अलीगढ़। तो सरोकत ताज़ीम के लिए खड़े हो गए, यानी हालिया हम दोनों की ताज़ीम के लिए, रेस्पेक्ट में क्या हुआ, खड़े हो गए। हम अपने दिल में बहुत शर्मिंदा हुए। मौलवी हमीदुद्दीन ने कहा भी कि आप हमें ताज़ीम देकर महजूब करते हो, यानी आप हमारी इज़्ज़त करके हमारे आने पे खड़े होकर हमें क्या करते, महजूब का मतलब शर्मिंदा करते हैं। फरमाने लगे कि आप लोगों की ताज़ीम न करूं तो किसकी करूं, आइंदा आप ही तो कौम के नाखुदा होने वाले हो। फिर उसके जवाब में हाली ने कहा कि आप लोगों की ताज़ीम नहीं करो तो और किसकी करो, क्योंकि आइंदा आने वाले सालों में आप ही कौम, इस कौम के नाखुदा का मतलब होता है रहनुमाई करने वाले, यानी इसको चलाने वाले हो। ऑल इंडिया मुस्लिम एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के मशहूर सफ़ीर मौलवी अनवर अहमद मरहूम कहते थे कि एक बार वो पानीपत गए, झाड़ियों का ज़माना था, अंधेरा हो चुका था, स्टेशन से सीधे मौलाना के मकान पर पहुँचे।
یعنی آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس کا ایک مشہور بہت ہی پاپولر سفیر کا مطلب ہوتا ہے ایمبیسڈر تھا، جس کا نام مولوی انور احمد تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک بار میں پانی پت گئے اور جاڑوں کا موسم مینس سردیوں کا موسم تھا، اندھیرا ہو چکا تھا، اسی لیے میں اسٹیشن سے سیدھا مولانا حالی کے مکان پر گئے، گھر پہنچے۔ دالان کے پردے پڑے ہوئے تھے، مینس لگائے ہوئے تھے پردے۔ انہوں نے پردہ اٹھایا، یعنی کس نے؟ مولوی انور احمد نے اس پردے کو اٹھایا اور جھانک کر دیکھا، مولوی صاحب فرش پر بیٹھے تھے۔ یعنی جب اس نے پردے کو اٹھا کر جھانک کر اندر دیکھا تو فرش پر مولوی صاحب بیٹھا ہوا تھا اور سامنے آگ کی انگیٹھی رکھی تھی۔ انگیٹھی کا مطلب ہوتا ہے بخاری، جس میں ہم کوئلہ یا لکڑی جلاتے ہیں کمرے کو گرم رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو گرم رکھنے کے لیے۔ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور اٹھ کر ملے۔ یعنی کس کو دیکھ کر؟ مولانا حالی مولوی انور احمد کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور آ کر کیا اٹھ کر ملے اور اپنے پاس بٹھا لیا۔ مزاج پرسی کے بعد کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہی۔ مزاج پرسی کا مطلب ہے حال وال پوچھنا ایک دوسرے کا۔ اس کے بعد کھانا منگوایا۔ مرحوم انور احمد کھانے کے بہت شوقین تھے، یعنی وہ بہت کھانے کو کیا کرتے تھے، بہت کھانے کے لحاظ میں بہت شوقین تھے کھانے کا۔ پانی پت کی ملائی بہت مشہور تھی۔ ملائی یعنی جو دودھ کے ساتھ یا لسی کے ساتھ ہوتے ہیں، ملائی جس کو دودھ سے بنتی ہے، وہ کیا تھی؟ بہت مشہور تھے۔ ان کے لیے ملائی منگوائی۔ مرحوم انور احمد کے لیے ملائی منگوائی۔ کھانا کھانے کے بعد کچھ وقت بات چیت میں گزارا، پھر ان کے لیے پلنگ بچھوا کر بستر کر دیا، اور یعنی پلنگ بچھا کر اس کو بستر ڈال دیا۔ کس کے لیے؟ مولوی انور احمد کے لیے، اور خود آرام کرنے کے لیے اندر چلے گئے۔ یہ بھی تھکے ہوئے تھے، پڑھ کر سو رہے، یعنی کیا تھکے ہوئے تھے، اسی لیے مرحوم انور احمد بھی سو گئے۔ مولوی انور احمد کہتے تھے کہ رات کے 12-1 بجے انہیں ایسا محسوس ہوا کہ کوئی شخص ان کی رضائی کو آہستہ آہستہ چھو رہا ہے۔ انہوں نے چونک کر پوچھا، کون؟ مولوی صاحب نے کہا، میں ہوں، آج سردی زیادہ ہے، مجھے خیال ہوا کہ شاید آپ کے پاس اوڑھنے کا مطلب پہننے کا سامان کافی نہ ہو، تو یہ کمبل لایا تھا اور آپ کو اڑا رہا تھا، یعنی آپ کو پہنا رہا تھا۔ انور احمد صاحب کہتے ہیں کہ مجھ پر ان کی اس شفقت کا ایسا اثر ہوا کہ عمر بھر نہیں بھول سکا۔ یعنی جو اس نے میرے ساتھ کیا، میرے اوپر جو رات کو آ کے کمبل اڑایا، اس کی شفقت کو دیکھ کے، محبت کو دیکھ کے، مہربانی کو دیکھ کے، شفقت مینس مہربانی، محبت یا کرم کو دیکھ کر میں اتنا میرے اوپر اثر ہوا کہ زندگی بھر میں اس کو بھول نہیں سکا۔ مہمان کے آنے سے اور اکثر ایسا ہوتا تھا، وہ بہت خوش ہوتے تھے۔ یعنی مولانا حالی جو ہے، وہ مہمان جب ان کے گھر آتے تھے تو اور اکثر کیا ہوتے تھے، وہ بہت خوش ہوتے تھے اور سچے دل سے خاطر تواضع کرتے تھے۔ خاطر تواضع مینس مہمان نوازی کرنا، خاطرداری کرنا، اور اس کے خوش رکھنے کی کوشش کرتے، یعنی مہمان کو خوش رکھنے کی ہمیشہ کوشش کرتے تھے۔ مولانا بہت ہی رفیق القلب تھے، مینس مہربان دل والے تھے، رحم دل والے تھے۔ قلب کا مطلب دل ہوتا ہے۔ دوسرے کی تکلیف کو دیکھ کر بے چین ہو جاتے تھے اور جہاں تک اختیار میں ہوتا اس کے رفع کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ یعنی دوسرے کا تکلیف دیکھ کر کیا ہوتے تھے، الطاف حسین حالی بہت بے چین ہو جاتے تھے اور جتنا ہو سکے اس کو دور کرنے کے، رفع مینس دور، اس پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ حاجت مندوں کی حاجت روا کرنے میں بڑی فراخ دلی سے کام لیتے تھے، یعنی حاجت مند جو ہوتے ان کے حاجت کو روا کرنے کے لیے، پورا کرنے کے لیے
بہت کوشش کرتے یعنی دل سے کام اس کا مدد کرتے تھے. رادلی مینس بڑے دل، دل والے، دل کے ساتھ. باوجود یہ کہ ان کی آمدنی قلیل تھی، مینس ان کی آمدنی بہت کم تھی، لیکن اپنے پرائے خصوصاً مصیبت زیادہ لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے رہتے تھے. یعنی پیسہ کم، آمدنی کم ہونے کے باوجود بھی جو اپنے اور پرائے جو لوگ ہوتے تھے، جو مصیبت میں ہوتے تھے، ان کو کیا کرتے تھے؟ ہمیشہ ان کا ساتھ دیتے تھے، اچھے سے سلوک کرتے تھے. سفارشیں کر کے لوگوں کا کام نکالتے تھے، یعنی دوسروں سے مہربانی کی سفارش کر کے جو لوگ تھے، دوسرے لوگ، ان کا کام نکالتے تھے. اس میں بڑے چھوٹے کی کوئی تخصیص نہ تھی. تخصیص کا مطلب ہوتا ہے خصوصاً، میں نے کوئی خصلت یعنی خاصیت نہیں تھی، یعنی یہ بڑا یہ چھوٹا ہے، ان میں کوئی فرق نہیں رکھتے تھے. بامروت ایسے تھے کہ انکار نہیں کر سکتے، یعنی اس کا جو مزاج تھا، بامروت میں جو اخلاق ایسا تھا، نیک تھا کہ کوئی بھی اس کو انکار نہیں کر سکتے تھے. اس قلیل آمدنی پر بھی حاجت مندوں کے ہاں سے محروم نہیں جاتے تھے. یعنی کم قلیل آمدنی ہونے کے باوجود بھی جو حاجت مند ہوتے تھے، وہ لوگ آ کے یعنی الطاف حسین حالی کے پاس آ کر کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں جاتے تھے. تو آج یہاں تک ہی پڑھیں گے، باقی کل پڑھیں گے. آپ لوگ ٹھیک طرح سے ان الفاظ مانی جو ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیا ان کو لرن کیجیے گا. تھینک یو.